ایک میرے دوست نے شیو کرا دی. میں نے کہا شیو کیوں کرائی؟ کہا جی سارا دن جھوٹ بولنا پڑتا تھا. تو میں نے کہا اب تو دو گناہ ہو گئے, پہلے ایک کرتے تھے اب دو ہو گئے. وہ لگے بندے ایک سے تو معافی ملی ہوئی تھی, اب دو کٹھے کر لی. اور جھوٹ بولنے کا تعلق داڑھی سے تھوڑا ہی ہے, داڑھی ہے تو سچ بولو, داڑھی نہیں تو جھوٹ بولو. اس کا تعلق تو کلمے سے ہے. کلمہ پڑھنے کے بعد جھوٹ بولتے ہوئے شرم آنی چاہیے. ایک آدمی کہتا ہے جی داڑھی رکھ کے گناہ کریں تو بڑے شرم کی بات ہے. میں کہتا ہوں کلمہ پڑھ کے گناہ کرو تو شرم کی بات ہے.